قرآن کی وہ مبارک آیت جو قرآن کی آیات میں بعتبار مرتبت کے سب سے بڑی آیت سمجھی گئی، جو جن اور انس کو کنٹرول کرنے کے لیے اکسیر ہے اور جس کے ثواب کے سامنے ساتوں آسمان و زمین چھوٹے، جسے پیغمبر نے امت کو ہر فرض نماز کے بعد پڑھنے کی تلقین کی، اور جو ضمانت ہے دنیا و آخرت کی مشکلات حل کرنے کی۔ قرآن کی تین جگہ ایسی ہیں، فاتحہ کے بعد، آیت الکرسی، اخلاص، یاسین، ہر مومن کو ہر وقت یاد رہنا چاہیے اور 24 گھنٹے میں ایک مرتبہ ضرور پڑھے۔ آیت الکرسی میں اللہ تعالی کا ذکر مزمرن اور مظہرن 18 جگہ ہے، اللہ ایک، ہو دو، الحی تین، القیوم 4، لا تاخذو کے اندر ضمیر 5، لہو کے اندر 6، یشو کے اندر 7، اندو کے اندر 8، بیزنی 9، یا لمو 10، من علمی ہی 11، شاہ کے اندر ضمیر 12، کرسیہ کے اندر 13، یعودہ کے اندر 14، اور وہوا 15، علی 16، العظیم 17، بیچ میں ایک رہ گئے 18۔ 18 جگہ آیت الکرسی کے اندر رب العزت مزمرن اور ظاہرن مذکور ہے۔ ایسی آیت پورے قرآن میں کئی نہیں ہے جس کی ایک آیت میں 18 جگہ اللہ تعالی کی جلالت کا بیان۔ وہو العلی العظیم، وہ اللہ بزرگ و برتر ہے۔